قیامت کا دن کبھی نہیں آنے والا ہے، کبھی نہیں آنے والا۔ یوگی جی کا یہ کہنا کہ قیامت نہیں آئے گی، پہلے اس چیز کو ہم قرآن کے اندر تلاش کرتے ہیں۔ قرآن کیا کہتا ہے اس چیز کے بارے میں؟ قرآن کہتا ہے خلق السماوات والأرض بالحق يكبر الليل على النهار ويكبر النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى۔ یعنی اللہ تبارک و تعالی نے آسمان اور زمین کو حکمت کے ساتھ پیدا کیا، وہی ہے جو رات کو جو ہے دن پر لپیٹ دیتا ہے اور دن کو جو ہے رات پر لپیٹ دیتا ہے۔ اس نے سورج اور چاند کو مسخر کیا اور ہر ایک چیز کا وقت جو ہے متعین ہے۔ اب اس کو ایک ایگزامپل سے سمجھیے، اب اس کو ایک مثال سے سمجھیے کہ ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ یہ دن ہے، دن کے بعد جو ہے رات بھی آتی ہے، سورج صبح میں نکلتا ہے تو شام کے وقت جو ہے وہ ڈوب جاتا ہے، اور چاند نکل آتا ہے، چاند اگر رات میں نکلتا ہے تو وہ صبح ہوتے ہوتے وہ جو ہے ڈوب جاتا ہے، دن کے اندر اس کو نکلنے کی اجازت نہیں ہوتی ہے۔ تو یہ ساری دنیا کا نظام جب یہ ایک وقت متعین پہ چل رہا ہے، تو پھر یہ کہنا کہ قیامت نہیں آئے گی اور یہ کبھی دنیا ختم نہیں ہوگی، یہ بالکل غلط ہے۔ کیونکہ قرآن خود یہ کہہ رہا ہے کل یجری لأجل مسمى، کہ ہم نے ہر ایک چیز کا وقت متعین کر دیا ہے۔